زبور 47 اے سب امتوں تالیاں بجاؤ خدا کے لیے خوشی کی آواز سے للکارو کیونکہ خداوند تعالی محیب ہے وہ تمام روئے زمین کا شہنشاہ ہے وہ امتوں کو ہمارے سامنے زیر کرے گا اور قومیں ہمارے قدموں تلے ہو جائیں گی وہ ہمارے لیے ہماری میراث کو چنے گا جو اس کے محبوب یعقوب کی حشمت ہے خدا نے بلند آواز کے ساتھ خداوند نے نرسنگے کی آواز کے ساتھ سعود فرمایا مدا سرائی کرو خدا کی مدا سرائی کرو مدا سرائی کرو ہمارے بادشاہ کی مدا سرائی کرو کیونکہ خدا ساری زمین کا بادشاہ ہے عقل سے مدا سرائی کرو خدا قوموں پر سلطنت کرتا ہے خدا اپنے مقدس تخت پر بیٹھا ہے امتوں کے سردار اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ ابراہیم کے خدا کی امت بن جائیں کیونکہ زمین کی سپریں خدا کی ہیں وہ نہایت بلند ہے